अस्सलाम वालेकुम। ABN न्यूज के साथ मैं हूं फातिमा तौसीफ। हेडलाइंस आपने जानी, खबर शामिल करें। 3 रोजा दौरे पर सऊदी अरब में मौजूद वजीर आजम शहबाज शरीफ ने मस्जिद नबवी में नमाज इशा और नवाफिल अदा की। वजीर आजम ने रोज़े रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हाजिरी दी, जहां उन्होंने उम्मत मुस्लिमा और मुल्क कौम की तरक्की और खुशहाली के लिए खुसूसी दुआ की। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने फ़लस्तीन और मकबूजा कश्मीर के मजलूम मुसलमानों के हक में भी खुसूसी दुआ की। इससे कबल मदीना मुनव्वरा के गवर्नर ने वजीर आजम शहबाज शरीफ का इस्तकबाल किया। वजीर आजम शहबाज शरीफ आज रात मदीना मुनव्वरा में ही क़याम करेंगे। पाकिस्तान रेलवेज की जानिब से ईद उल फितर के मौके पर कराची से 2 स्पेशल ट्रेनें चलाई जाएंगी। तर्जुमान के मुताबिक पहली ईद स्पेशल ट्रेन कराची से पेशावर के लिए आज शाम 6 बजे सिटी स्टेशन से रवाना होगी। तर्जुमान रेलवेज के मुताबिक पहली ईद स्पेशल ट्रेन 17 कोचेस पर मुश्तमिल होगी। लाहौर और इस्लामाबाद में काम करने के लिए मुख्तलिफ शहरों से आए अफराद की ईद मनाने आबाई इलाकों को वापसी शुरू हो गई है। बानी तहरीक इंसाफ ने कहा है कि हमारे कुछ लोग मुखालिफिन से राब्ते में हैं जो पार्टी को तोड़ना चाहते हैं। वही लोग बुशरा बीबी पर भी अमरीकी एजेंट होने का इल्जाम लगा रहे हैं। इस वक्त जितनी तगड़ी जमात PTI है, इतनी तगड़ी जमात और कोई नहीं। आज दोबारा इलेक्शन करवा लें, दोबारा सबको पता चल जाएगा। बानी PTI ने कहा है कि हुकूमत गिराने के बावजूद 2 मरतबा जनरल बाजवा से मिल सकता हूं तो किसी से भी मिल सकता हूं। इस वक्त मेरी जात का नहीं, पाकिस्तान का इशू है। मुझे कायल कर लें। जिस मुल्क में जजेस को धमकियां मिल रही हों वहां को कौन सरमायाकारी करेगा। 6 जजेस जो खड़े हुए उन्हें सलाम पेश करता हूं। जब कौम पर महंगाई बढ़ाई जाएगी तो नून लीग का जनाजा निकलेगा। इक्तिदार में मौजूद अशराफिया को कोई फर्क नहीं पड़ता, उनका सारा पैसा बैरून मुल्क है। बानी PTI का कहना था जब तक बुशरा बीबी की इंडोस्कोपी नहीं होती कैसे पता चल सकता है। बानी PTI ने कहा कि कमेटियों की तश्कील रोजमर्रा के सियासी मामलात के लिए बनाई गई हैं। हतमी फैसले कोर कमेटी ही करेगी। तहरीक इंसाफ में इख्तलाफात खुलकर सामने आ गए। शहरियार आफरीदी की PTI रहनुमाओं पर कड़ी तनकीद। मुझे फटने पर मजबूर ना किया जाए, कुछ मुनाफिकीन हमारे अंदर बैठे हैं। उमर अयूब, अली अमीन समेत PTI लीडरशिप के लिए पैगाम है, पार्टी कारकुनों को ऊपर लाएं। पैराशूटर्स ने हमारी पीठ में छुरा घोंपा है, आज उन्हें गले से लगाया जा रहा है। पार्टी के लिए बहुत लोगों ने कुर्बानियां दी और तुम अकेले फैसले कर रहे हो। ये किसी के बाप की पार्टी नहीं। जो बानी PTI के खिलाफ जाएगा उसके रास्ते की सबसे बड़ी रुकावट बनूंगा। हम पार्टी के अंदर भी सबको मैसेज दे रहे हैं, ये अवाम तैयार बैठी है। हम मैं अभी तक खामोश हूं। मुझे फटने पे मजबूर मत करे। ये तुम्हारे बाप की पार्टी नहीं है। जो खान के खिलाफ जाएगा मैं उसके रास्ते में सबसे बड़ी रुकावट हूंगा इंशाअल्लाह बेइज़्निल्लाह। अभी हमारे अंदर कुछ आस्तीन के सांप है, मुनाफिक अंदर बैठे हैं। मैं किसी शौकास मुक्कास से नहीं डरता। मैं आज PTI की लीडरशिप को कह रहा हूं, जिन्होंने खाट के कब्र में चुरे घोंपे आप फिर उनको गले लगा रहे हैं। हम उनको गले लगाने नहीं देंगे, हम उनको गले लगाने नहीं देंगे। मेरी खामोशी को गलती से कमजोरी ना समझ बैठना। अली ज़ैदी ने कहा, अच्छी तरह जानता हूं कि ताने बाने कौन चला रहा है। मैंने बानी PTI की इजाजत के बगैर एस्टेब्लिशमेंट के किसी ओहदेदार से मुलाकात नहीं की। हर मुलाकात के बाद बानी PTI को तफसील से आगाह किया। बातचीत हर सतह पर होती है और हर मसले का हल बातचीत से निकलता है। PTI के अंदर ही कुछ मुफाद परस्त साजिशियों ने हसद में आकर एक झूठा बयानिया बनाया। कुछ नादान दोस्त इस झूठ को सच समझ बैठे, मेरी और मेरे अहले खाना की जिंदगियों को खतरे में डाल दिया। आज भी PTI में इन मुफाद परस्त साजिशियों को देख रहा हूं। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गोहर ने शहरियार आफरीदी को पार्टी का असासा करार दे दिया। शहरियार आफरीदी की तनकीद से मुतल्लिक सवाल बैरिस्टर गोहर तो नजरअंदाज करने लगे, ताहम शेर अफजल ने मामले पर खुलकर बात की। शेर अफजल मरवत ने कहा कि शहरियार आफरीदी ने जो कहा है बिल्कुल ठीक कहा है। नजरियाती कारकुनों को नजरअंदाज करना कबूल नहीं करेंगे। देखिए, वो शहरियार अफरीदी साहब ने ज़रूर कहा, शहरियार अफरीदी हमारे बहुत अच्छे वर्कर हैं, हमारे पास उसका बहुत बड़ा रिकॉर्ड है।
اور اس نے بڑی قربانیاں دی ہے اور اس نے بڑے ڈٹے رہے ہیں. اگر آپ وہ لیڈر ہے ہمارا اور ہمارا ہیرو ہے, اس کے جو الفاظ کہے ہیں, دیکھو ہم کوشش صرف یہ کر رہے ہیں کہ پارٹی کے درمیان اگر آپ نے کوئی بات کرنی ہے تو پارٹی کے پلیٹ فارم پہ کریں, آؤٹ سائڈ کہنے کی ضرورت نہیں ہے. میرے پاس کوئی ایسا ثبوت نہیں ہے, نہ کوئی ایسے ہے کہ کون لوگ کوئی ملے ہوئے ہیں. ہر پارٹی یا لیڈران صاحبان ایک دوسرے کو کہتے رہتے ہیں, تو یہ ایک روٹین ہے. لیکن میرے دل میں اور ہمارے سب کے دلوں میں شہریار افریدی صاحب کے لیے بہت بڑی جگہ ہے. لیکن شہریار افریدی صاحب نے جو بات کی ہے, جس کینڈیڈیٹ کے لیے آواز اٹھائی ہے, وہ ہم ہر بار میں تائید کرتا ہوں. اس نے درست بات کی ہے. ورکرز کو سینٹ کے الیکشن میں جو ہے جنہوں نے قربانیاں دی ہیں اور خرم ذیشان کے لیے انہوں نے آواز اٹھائی ہے, خرم ذیشان کا نام ڈراپ کیا جانا یہ خان کے فیصلے کی توہین ہے. پی پی رہنما خورشید شاہ کی ڈپٹی کمشنر آفس سکھر میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا کہ نواز شریف کے ساتھ جو ہوا گھر کا معاملہ ہے, میں اس میں کچھ نہیں کہوں گا. انہوں نے کہا کہ اپوزیشن کو مار دھار سوٹ کرتی ہے, پارلیمنٹ میں شور کرنے سے کچھ نہیں ہوتا. پارلیمنٹ میں شور ہوتا ہے تو ہم انجوائے کرتے ہیں. جلوسوں سے حکومتیں نہیں جاتی. آئین اور قانون کے تحت اپوزیشن پارلیمنٹ میں کردار ادا کرے تو حکومت کے لیے پریشانیاں پیدا ہو سکتی ہیں. بانی پی ٹی آئی کی حکومت احتجاج سے نہیں گئی, پارلیمنٹ نے حکومت کا خاتمہ کیا. آئی ایم ایف کے ساتھ معاملات طے ہو بھی گئے تو وہ سب مصنوعی ہوگا. سینئر صوبائی وزیر پنجاب مریم اورنگزیب نے کہا ہے پی ٹی آئی نے پنجاب میں ترقی کو روکے رکھا. مریم نواز کی قیادت میں پنجاب ترقی کر رہا ہے. ملک کی دیوالیہ سے بچانے کے بعد اور آئی ایم ایف پروگرام ہونے کی وجہ سے مہنگائی ہوئی. وزیر اعظم شہباز شریف مہنگائی کو روکنے کے لیے دن رات کام کر رہے ہیں. دیکھیں, وزیر اعظم شریف صاحب نے آتے ہی جو سب سے زیادہ میٹنگز کی ہیں وہ مہنگائی پہ قابو پانے کی کی ہیں. بہرحال ملک کو دیوالیہ بچانے کے بعد آئی ایم ایف کے پروگرام کی وجہ سے مہنگائی ہوئی اور ہے. یہ زیرو ٹالرنس ہے لا اینڈ آرڈر کے اوپر, ڈرگز کے اوپر جو اس وقت سچویشن چل رہی ہے, کرپشن کے اوپر وزیر اعلیٰ پنجاب کا ایک بہت بڑا پروگرام آ رہا ہے کہ جو محکموں کے اندر جہاں لوگ جائیں این او سی بنوانے تو پہلے اس مافیا سے نمٹنا پڑتا ہے, اس کے بعد دوسرا کام شروع ہوتا ہے. بیرسٹر سیف علی خان نے کہا ہے مریم نواز فوٹو شوٹس کے بجائے صوبے اور عوام پر توجہ دیں. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور نے 10,000 نہیں 10 لاکھ مستحق خاندانوں کو رمضان پیکج دیا ہے. بیرسٹر سیف علی خان نے کہا 1,15,000 خاندانوں کو عید پیکج بھی دیا جا رہا ہے. 2,050 شہداء خاندانوں کو بھی عید پیکج دیا جا رہا ہے. کے پی حکومت کے بارے میں بیان دینے سے پہلے ازما بخاری اعداد و شمار درست کریں. علی امین گنڈاپور عوامی وزیر اعلیٰ ہیں اور ہمیشہ عوامی فلاح کے لیے اقدامات کرتے ہیں. پنجاب کے ہسپتالوں میں ادویات نہیں اور محترمہ اپنے لیے ہیلی کاپٹر خرید رہی ہیں. مریم اور ان کا ٹولہ کے پی فوبیا کا شکار ہے. بانی پی ٹی آئی کو جیل میں میسر سہولیات سے متعلق لاہور ہائی کورٹ میں جمع کرائی گئی رپورٹ سامنے آ گئی. رپورٹ کے مطابق بانی پی ٹی آئی کو 7 سیلز پر مشتمل سیکیورٹی وارڈ میں رکھا گیا ہے, جس میں سے 2 سیل بانی پی ٹی آئی کے زیر استعمال ہیں. باقی 5 سیل سیکیورٹی کی وجوہات کی بنا پر بند رکھے گئے ہیں. رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ اڈیالہ جیل میں بانی پی ٹی آئی کے سیل کی حفاظت کے لیے 15 اہلکار تعینات ہیں, جن میں 2 افسران بھی شامل ہیں. بانی تحریک انصاف کے سیل تک رسائی بہت محدود ہے. کوئی بھی شخص بغیر اجازت وہاں تک نہیں پہنچ سکتا. بانی پی ٹی آئی کی سیکیورٹی پر ماہانہ 12 لاکھ روپے جبکہ کیمروں پر 5 لاکھ روپے کا خرچ آتا ہے. رپورٹ کے مطابق بانی پی ٹی آئی کے لیے اسپیشل کچن میں کھانا اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹ جیل کی نگرانی میں تیار کیا جاتا ہے. انہیں کھانا فراہم کرنے سے قبل ایک میڈیکل افسر یا ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ جیل اس کا معائنہ کرتا ہے. رپورٹ میں مزید کہا گیا ہے کہ جیل کے میڈیکل افسر کے علاوہ راولپنڈی کے ایک ہسپتال کے 6 میڈیکل افسران بھی سابق چیئرمین پی ٹی آئی کے میڈیکل ٹریٹمنٹ کے لیے تعینات ہیں. راولپنڈی کے ایک دوسرے ہسپتال کے اسپیشلسٹ کی ٹیم جیل کا ہفتہ وار دورہ بھی کرتی ہے. عید سے ایک روز قبل سینٹ کا اجلاس بلانے کی تیاریاں شروع. سینٹ اجلاس میں نومنتخب 43 سینیٹرز حلف اٹھائیں گے. روایت کے برعکس اراکین کی حلف برداری اور چیئرمین اور ڈپٹی چیئرمین کا انتخاب ایک ہی روز کیا جائے گا. ذرائع کے مطابق حکومت نے سینٹ کا پہلا اجلاس 9 اپریل کو بلانے کی تیاریاں شروع کر دیں. صدر مملکت سینٹ کے پہلے اجلاس کے لیے اسحاق ڈار کو ریٹرننگ افسر مقرر کر چکے ہیں.
ذرائع کے مطابق پاکستان پیپلز پارٹی نے یوسف رضا گیلانی کو چیئرمین سینٹ نامزد کیا ہے۔ خیبر پختونخوا کے 11 سینیٹرز کے بغیر چیئرمین اور ڈپٹی چیئرمین کے انتخابی عمل پر سوالیہ نشان لگ گیا۔ خیبر پختونخوا اسمبلی میں سینٹ کی 11 نشستوں کے لیے نیا انتخابی شیڈیول جاری نہیں کیا گیا۔ آئین کے تحت سینٹ اور قومی اسمبلی کے پارلیمانی سال کے آغاز پر صدر مملکت کا خطاب ضروری ہے۔ سینیٹرز کی حلف برداری تک صدر پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس سے خطاب نہیں کر سکتے۔ 11 مارچ کو سینٹ کے 52 اراکین ریٹائر ہو گئے تھے۔ 26 روز سے سینٹ غیر فعال ہے۔ چینی باشندوں کی سیکیورٹی میں کوتاہی ناقابل قبول، وزیر اعظم نے 5 افسران کے خلاف ایکشن کا حکم دے دیا۔ آر پی او ہزارہ ڈویژن، ڈی پی او اپر کوہستان اور ڈی پی او لوہر کوہستان کے خلاف کارروائی کا حکم۔ کمانڈر اسپیشل یونٹ کے پی اور ڈائریکٹر سیکیورٹی داسو پاور پروجیکٹ کے خلاف بھی کارروائی ہوگی۔ وزیر اطلاعات کہتے ہیں کہ ان افسران کے خلاف 15 روز میں ایکشن دیا جائے گا۔ انکوائری کمیٹی نے جب اپنی رپورٹ بھیجی اس میں وزیر اعظم صاحب نے چند افسران کے خلاف انضباطی کارروائی کرنے کا حکم دیا ہے، اور میں آپ سے شیئر بھی کر لوں گا۔ اس میں آر پی او ہزارہ ڈویژن، اس میں ڈی پی او اپر کوہستان ڈسٹرکٹ، ڈی پی او لوہر کوہستان ڈسٹرکٹ، ڈائریکٹر سیکیورٹی داسو ہائیڈرو پاور پروجیکٹ اور کمانڈانٹ اسپیشل سیکیورٹی یونٹ کے پی کے۔ لکی مروت میں دہشت گردوں کی پولیس گاڑی پر فائرنگ سے ڈی ایس پی گل محمد خان اور ان کا گن مین شہید ہو گئے۔ واقعے کے بعد پولیس کی بھاری نفری موقع پر پہنچی اور دہشت گردوں کی گرفتاری کے لیے علاقے میں سرچ آپریشن شروع کر دیا۔ اس سے قبل مارچ 2023 میں بھی لکی مروت میں ایک دہشت گرد حملے میں ڈی ایس پی اقبال محمد اپنے گن مین کے ساتھ شہید ہوئے تھے۔ دہشت گردوں کی فائرنگ سے شہید پولیس اہلکار ڈی ایس پی ہیڈ کوارٹر لکی مروت گل محمد خان، کانسٹیبل نسیم گل اور کانسٹیبل سنامت خان کی نماز جنازہ اقبال شہید پولیس لائن بنو میں سرکاری اعزاز کے ساتھ ادا کر دی گئی۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر بنو ضیاء الدین احمد، ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر لکی مروت تیمور خان، ایس ایس پی آپریشن بنو ثناء اللہ اور آرمی کے آفیسرز نے شہید کی جسد خاکی پر پھول چڑھائے اور شہداء کے ایصال و ثواب کے لیے دعائیں کی۔ خیبر پختونخوا کے ضلع ٹانک میں نامعلوم مسلح افراد نے اندھا دھند فائرنگ کر کے سی ٹی ڈی اہلکار کو شہید کر دیا۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر ضلع ٹانک عبدالسلام خالد کے مطابق نامعلوم مسلح افراد نے میاں لال چوکی کے قریب سی ٹی ڈی اہلکار ظاہر شاہ پر اندھا دھند فائرنگ کر دی، جس کی وجہ سے ظاہر شاہ موقع پر ہی شہید ہو گئے۔ ڈی پی او کے مطابق واقعے کے بعد پولیس کی بھاری نفری نے جائے وقوع پر پہنچ کر علاقے کی ناکہ بندی کر کے سرچ آپریشن شروع کر دیا ہے۔ شہید اہلکار کی لاش پوسٹ مارٹم کے لیے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال ٹانک منتقل کر دی گئی ہے۔ ڈی پی او کے مطابق مزید تفتیش جاری ہے، تاہم مقامی لوگوں کے مطابق میاں لال کے مقام پر اکثر اوقات نامعلوم مسلح افراد پولیس پر حملہ کر کے جڑی بوٹیوں کا سہارا لے کر فرار ہو جاتے ہیں۔ بلوچستان یونیورسٹی میں اختیارات کا ناجائز استعمال، اینٹی کرپشن متحرک ہو گئی۔ اینٹی کرپشن نے جامعہ بلوچستان کے وائس چانسلر کو 18 اپریل کو طلب کر لیا۔ بلوچستان یونیورسٹی میں بھوگس اور اضافی بھرتیوں اور فنڈز کے استعمال سے متعلق تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا۔ وائس چانسلر کو فنڈز کے اجرا اور استعمال سمیت تمام واچرز کی تفصیلات اور دیگر امور سمیت پیش ہونے کے لیے مراسلہ جاری کر دیا گیا ہے۔ ایف آئی اے کا بجلی چوری کے خلاف ملک گیر کریک ڈاؤن جاری۔ بجلی چوری کے خلاف ایک دن میں 33 چھاپہ مار کارروائیاں کی گئیں۔ بجلی چوری میں ملوث 22 ملزمان کو گرفتار کر کے مقدمات درج کر لیے گئے ہیں۔ گزشتہ 2 ہفتوں کے دوران ملک بھر میں جاری کریک ڈاؤن میں مجموعی طور پر 152 ملزمان کو گرفتار کیا گیا۔ رپورٹ کے مطابق پکڑی گئی بجلی چوری سے قومی خزانے کو 8 کروڑ 43 لاکھ روپے سے زائد کا نقصان پہنچا۔ چھاپہ مار کارروائیوں میں مختلف سرکاری اداروں کو بھی واجبات کی ادائیگیوں کے لیے نوٹسز جاری کیے گئے۔ چھاپوں کے دوران سینکڑوں غیر قانونی کنیکشنز منقطع کر کے بجلی چوری میں استعمال ہونے والی کیبلز، میٹرز اور دیگر آلات کو قبضے میں لیا گیا۔ سوئی سادرن گیس کمپنی نے گیس چوروں کے خلاف کارروائی مزید تیز کر دی۔ کراچی کے علاقے لیاقت آباد کی 6 کثیر المنزلہ عمارتوں پر چھاپا،
20 लाख रुपए से जायद होने वाली गैस चोरी पकड़ी गई। सुई-सौदरन गैस कंपनी ने गैर कानूनी कनेक्शंस मुनक़ता, चोरी में इस्तेमाल होने वाले पाइप, क्लिप्स और दीगर सामान तहवील में ले लिया। तर्जुमान सुई-सौदरन के मुताबिक कराची के साथ सिंध के दीगर शहरों में भी कार्रवाई की गई। नवाबशाह, मेहराबपुर, नौशहर फिरोज, सखर, रोहड़ी, खैरपुर, मेरस, लाड़काना और शिकारपुर में भी छापे मारकर गैर कानूनी कनेक्शंस मुनक़ता किए गए। तर्जुमान का कहना है गैस चोरी रोकने के लिए सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी। गैस कौमी मलकियत है, चोरी रोकने में आवाम कंपनी से ताउन करें। आज़ाद कश्मीर में तबाहाल, रेड क्रिसेंट के मुतालिक रोजनामा औसाफ में शाया होने वाली खबरों पर एक्शन। रेड क्रिसेंट में माली और इंतजामी बेजाब्तगियों की निशानदही पर सदर आज़ाद कश्मीर ने नोटिस लेते हुए चेयरमैन और सेक्रेटरी को रियासत में काम करने से रोक दिया। इस हवाले से बाज़ाबिता नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। सदर रियासत आज़ाद कश्मीर बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी ने चेयरमैन एजाज रजा और सेक्रेटरी गुलजार फातिमा को मजीद काम करने से रोक दिया और कहा इदारे में इस्लाहात की जाएंगी। बैनुल अक़वामी फलाही इदारा रेड क्रिसेंट आज़ाद कश्मीर पूरे आज़ाद कश्मीर से समिट करके सिर्फ मुजफ्फराबाद के 2 कमरों तक महदूद होकर रह गया। इंटरनेशनल इदारे को सियासी भर्तियों के बायस तबाह कर दिया गया है। ज़राए के मुताबिक हलाल अहमर आज़ाद कश्मीर में 3 मुलाजिमीन पर 1 सेक्रेटरी, 1 चेयरमैन, 5 मैनेजिंग बोर्ड के मेंबर्स पर गुज़श्ता कई बरस से काम कर रहा है। बानी पीटीआई और बुशरा बीबी के खिलाफ 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस में वकला सफाई ने मजीद 3 गवाहान पर जरह मुकम्मल कर ली। अदालत ने मजीद समात 17 अप्रैल तक मुलतवी कर दी। एहतसाब अदालत इस्लामाबाद के जज नासिर जावेद राना ने अडयाला जेल में केस की समात की। बानी पीटीआई और बुशरा बीबी को अदालत पेश किया गया। अदालत ने एक गवाह का बयान कलम बंद किया जबकि दूसरे का बयान जारी रहा। अब तक 12 गवाहों के बयानात कलम बंद और 9 पर जिरह मुकम्मल कर ली गई है। तहरीके इंसाफ के वकला की तरफ से बुशरा बीबी के तिब्बी मुआयना और टेस्टों के लिए अदालत में दरखास्त दायर कर दी गई है। बानी चेयरमैन पीटीआई और उनकी अहलिया बुशरा बीबी की इद्दत निकाह केस की समात डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद में सेशन जज शाहरुख अर्जुमंद ने की। बानी चेयरमैन पीटीआई और बुशरा बीबी के वकील सलमान अकरम राजा ने अदालत में मौक़िफ़ इख्तियार किया कि ईद सर पर है, बुशरा बीबी की तबीयत भी ठीक नहीं। बुशरा बीबी को सिर्फ इद्दत में निकाह केस में सजा मिली हुई है। बुशरा बीबी की सजा मुअत्तल करने की सजा की दरख्वास्त को देख लें। अदालत ने केस की मजीद समात 9 अप्रैल तक मुलतवी कर दी। लाहौर हाईकोर्ट ने परवेज इलाही समेत दीगर को ज़िमनी इलेक्शन में इजाजत देने का तहरीरी फैसला जारी कर दिया। जस्टिस शाहिद बिलाल हसन की सरबराही में 2 रुकनी बेंच की अपने अपील पर 9 सफ़ात पर मुश्तमिल फैसला जारी किया। फैसले में लिखा गया है कि अपील कुनिंदा परवेज इलाही समेत दीगर के इख्तिलाफ एतराज़ात साबित नहीं कर सका। अपील कुनिंदा दुरुस्त हक़ाइक़ बता नहीं सका, जिसकी बुनियाद पर सिंगल बेंच का फैसला कलअदम करार दिया जाता है। कराची में नौकरी का झांसा देकर खातून को हब्से बेजा में रखने का इंकिशाफ। गुलिस्तानी जौहर पुलिस ने ब्लॉक 3A के मकान पर छापा मारकर खातून को बाजियाब करा लिया। पुलिस के मुताबिक घर से 5 खवातीन समेत 7 मुल्जिमान को भी हिरासत में लिया गया है। पुलिस के मुताबिक मददगार 15 की इत्तिला पर ब्लॉक 3A के मकान पर छापा मारा गया, जहां से एक खातून बाजियाब हुई। मकान से 2 मर्दों और 5 खवातीन को हिरासत में ले लिया गया। पुलिस का कहना है कि खातून ने बयान दिया है कि फेसबुक पर नौकरी का झांसा देकर हब्से बेजा में रखा गया। एसएसपी जिला शर्की डॉक्टर फरूख रजा ने कहा है कि मामला मशकूक है। जिंदगी रंगों के साथ एसोसिएशन फ्रांस के ज़ेर एहतिमाम पाकिस्तानी और फ्रांसीसी कम्युनिटी के एजाज में इफ्तार डिनर का एहतिमाम किया गया। सफीर पाकिस्तान आसिम इफ्तिखार अहमद मेहमान खुसूसी थे। इस मौके पर खिताब करते हुए आसिम इफ्तिखार अहमद ने कहा कि हर रंगो नस्ल की कम्युनिटी को देखकर बहुत खुशी हुई है। पाकिस्तान एसोसिएशन ने तमाम रंगो नस्ल के खवातीनों, हजरात और बच्चों को एक छत तले इकट्ठा किया। कौमों की तरक्की का राज यही है कि जो कौमें आगे बढ़ने का सोच लेती हैं वो हर रंगो नस्ल के फर्द से मिलकर तरक्की की मनाजिल तय करती हैं। इफ्तार डिनर की तकरीब में मेयर पेरीफेत, मेयर सारसिल, मेयर ममानी और मेयर सेनेट डेनी और दूसरी फ्रेंच अथॉरिटी ने शिरकत की, जिन्होंने इस प्रोग्राम की तारीफ की और पाकिस्तानी कम्युनिटी के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया।
سفارت خانہ پاکستان پیرس کی طرف سے سفیر پاکستان کے ساتھ پریس کونسلر میڈم شجیلہ نے بھی اس پروگرام میں شرکت کی۔ ایسوسی ایشن کے صدر سبت مزمل نے افطار ڈنر کو آرگنائز کیا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے ABN نیوز، کیونکہ ABN ہے قوم کی سوچ۔